अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अहम न्यूज़ की जानिब। सबसे पहले तो मैरिज सर्टिफिकेट के इंटरव्यू के बारे में बात करेंगे और प्रोसेस के बारे में कुछ अहम मालूमात आपको प्रोवाइड करूँगा, क्योंकि बहुत सारे दोस्त जो हैं इसके बारे में पूछना चाहते हैं और मुख्तलिफ कमेंट्स करते हैं। उसके बाद इंग्लैंड इलीगल इमिग्रेंट्स के लिए राय दो एक बड़ा अहम मुतालबा किया गया है लेबर पार्टी की तरफ से, इस पर बात करेंगे। उसके बाद स्पेन का नया कानून पेंशन के बारे में और फ्रॉड पर नई सज़ा, इस पे बात करेंगे। सुप्रीम कोर्ट ऑफ स्पेन ने भी एक अहम फ़ैसला दिया, एक अहम हुक्म जारी किया है, इस पे बात करेंगे वीडियो के आखिर में। तो सबसे पहले तो वीडियो की डिटेल की तरफ जाने से पहले आपको बताता चलूँ कि नीचे जो आपको लिंक मिलेंगे वो इंग्लैंड इलीगल इमिग्रेंट से रिलेटेड न्यूज़ पे और स्पेन का जो पेंशन का नया कानून है इस पे, फ्रॉड पे जो सज़ा है इस पे, और स्पेन सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला है इस पे, ये चारों लिंक आपको नीचे बिल तरतीब सुप्रीम कोर्ट और तमाम न्यूज़ के मिल जाएंगी, जो आप ख़ुद भी क्लिक करके रीड कर सकेंगे। इसके साथ साथ आपको बताता चलूँ कि जैसे आप डिस्क्रिप्शन को क्लिक करेंगे और नीचे पहले दो लिंक आएंगे। जो पहले चैनल का लिंक है जिसका इन्फो टीवी चैनल का नाम है, वहाँ पे मैं आपके कमेंट्स के आंसर दे रहा हूँ। उसके साथ ही नीचे एक और चैनल मिलेगा आपको जिस पे आपको आईटी से रिलेटेड, सोशल मीडिया से रिलेटेड ट्यूटोरियल टाइप आपको काफ़ी वीडियोस मिलेंगी, उससे भी आप फ़ायदा उठा सकते हैं और वहाँ पे जाके उस चैनल को भी लाजमी तौर पे सब्सक्राइब कर लें। तो दोस्तों, मैरिज सर्टिफिकेट के बारे में आप लोगों को बताता चलूँ कि मैरिज सर्टिफिकेट के इंटरव्यू तमाम लोगों के नहीं होते, तमाम कपल्स के नहीं होते। ऐसा नहीं है कि 100% के ही इंटरव्यू हों। आम तौर पे जिनके बच्चे नहीं होते देखा गया है कि उनके ज़्यादा चांसेस हैं कि इंटरव्यू होंगे। जहाँ पे जिसने जो है वो जमा करवाया होता है सर्टिफिकेट ऑफ मैट्रिमोनियो मैड्रिड में, उसको अटेस्टेशन के लिए, न्यूज़ जारी करने के लिए, उनके लिए जो है वो ज़रूरी है कि वो तैयार रहें। वो किसी वक्त भी उनको लेटर आ जाता है, जो इस वक्त चल रहा है वो 10 महीने से 12 महीने, 1 साल 11 महीने इस तरह चल रहा है कि उनको लेटर मिल जाता है। यहाँ पे एक और बात भी आपको बताता चलूँ कि इंटरव्यू का ये ज़रूरी नहीं है कि बिल्कुल साथ साथ डेट आए आपकी होम कंट्री में आपकी फैमिली की और यहाँ पे आपकी डेट की जो है वो टोटल नोयत डिफरेंट होगी और टाइम डिफरेंट होगा। उसकी ये वजह है कि वो एक से इंटरव्यू करने के बाद जब दूसरे का इंटरव्यू करेंगे तो दोनों को मैच करेंगे। ऐसा मुमकिन नहीं है कि सेम एक वक्त में ही दोनों का इंटरव्यू होगा, इस तरह वो दोनों के सवाल और जवाब मैच नहीं कर सकते। जिन फैमिलीज़ के बच्चे हैं और वो बच्चे उनके रजिस्टर्ड हैं, इसी वजह से बहुत ज़्यादा अहम होता है जब आप अपनी स्पेन की नेशनलिटी को सबमिट करवाते हैं, उस वक्त बच्चों की जो जमा करवा देते हैं बर्थ सर्टिफिकेट वगैरह, वो सारी चीज़ें तो इनके इल्म में आ जाता है कि इनके बच्चे हैं, तो इससे भी काफ़ी फ़ायदा मिलता है और काफ़ी उनको डिसीजन मेकिंग में ये भी हेल्प करता है। इस वजह से वो एक प्लस पॉइंट होता है अगर वो आप करते हैं। तो यहाँ पे इंटरव्यू का जो अभी तक मैंने देखा, अगर 10 लोग हैं तो उनमें से 1 या 2 लोगों का इंटरव्यू आता है और वही लोगों का आता है जिनकी अभी ज़्यादा देर नहीं हुई होती शादी को और उनके बच्चे नहीं होते, तो उनके चांसेस बढ़ जाते हैं कि उनका इंटरव्यू होगा। अदरवाइज़ अगर इंटरव्यू हो भी जाता है तो आप बिल्कुल सच पे मबनी वो बातें करें जो कि बिल्कुल सच है। यही अपना जो है अपने दोनों ने डिस्कस करना है कि जो बातें आपस में हैं, क्योंकि ऐसा तो कुछ नहीं है कि आप कोई गलत काम कर रहे हैं या आपकी खुदा न खासा कि फ़ेक मैरिज है तो फिर परेशान होने वाले। क्योंकि कुछ दोस्त काफ़ी परेशान हैं कि कुछ दोस्तों के रिजेक्ट हुए हैं। उसकी वजूहत ये हो सकती हैं कि वो एक दूसरे को बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं जानते थे। अब फॉर एग्ज़ाम्पल अगर वो पूछते हैं कि उसको कलर कौन सा पसंद है, अब ये पता होना चाहिए आप दोनों को कि वो कौन सा पसंद है, खाने में वो कौन सी डिश ज़्यादा पसंद करता है या करती है, इसके बारे में पता होना चाहिए, बाकी चीज़ों के बारे में पता होना चाहिए। तो ये तमाम चीज़ों जो आपकी पर्सनालिटी से रिलेटेड है, एक दूसरे को करीब से जानने से रिलेटेड है, तो ये तमाम चीज़ों को आपको पता होना चाहिए। इसी से रिलेटेड वो क्वेश्चन करते हैं। अगर वहाँ पे आपने रेड बता दिया और वो वहाँ पे ब्लू बता रहा है तो वहाँ पे मसला आ जाता है और वहाँ पे ये वो समझने में कासर नहीं होते कि ये ज़्यादा देर इकट्ठे नहीं रहे और हो सकता है कि इसमें फ़ेक हो। इसमें हमें तो ये लगेगा कि हो सकता है कि ज़्यादा देर इकट्ठे नहीं रहे, एक दूसरे को जान नहीं सके, लेकिन उन्होंने जो रिज़ल्ट निकालना वो ये निकालना कि ये फ़ेक मैरिज है
اور اس وجہ سے وہ ریجیکٹ کر دیں گے آپ کے میرج سرٹیفکیٹ. تو اس وجہ سے یہ تمام چھوٹی چھوٹی چیزیں آپ نے ڈسکس کرنی ہے اور سچ پہ مبنی تمام انٹرویو دینا ہے, تو کوئی بھی مسئلہ نہیں ہوتا. بہت سارے لوگ ایسے ہیں جن کی بالکل نئی شادی ہوئی تھی اور انہوں نے اسی طرح سے تیاری کرنے کے بعد اپنے انٹرویوز دیے اور پاس ہوئے. تو ایسا کوئی مسئلہ نہیں ہے جیسے کافی فیملیز کمنٹ کرتی ہیں اور پریشانی میں لاحق ہے, ایسا کچھ نہیں ہے. پروسیس کی جہاں تک بات ہے وہ وہی ہے کہ تقریباً 10 سے 11 سے 12 مہینے کا یہ پروسیس جو ہے وہ اس وقت چل رہا ہے, اور بہت زیادہ چانسز ہے کہ آنے والے وقت میں انشاءاللہ تعالی مزید فاسٹ ہو جائے گا, کیونکہ پچھلے 1-2 مہینوں میں چھٹیاں گزری ہیں اور آنے والے وقت میں یہ بہت زیادہ فاسٹ ہونے کی امید ہے. ہو سکتا ہے کہ یہ 6 مہینے 4 مہینے 3 مہینے جو پہلے ٹائم تھا اس ٹائم پہ آ جائے. بس یہ ہے کہ نئی حکومت اگر دوبارہ سپیڈ ہوئی کی آتی ہے تو بہت سپیڈلی کام دوبارہ سٹارٹ ہونے کی امید ہے اور تمام معاملات بہتر چلنا شروع انشاءاللہ تعالی ہو جائیں گے. اب دوستو بات کرتے ہیں انگلینڈ کی. انگلینڈ میں لیبر پارٹی جو کہ بہت زیادہ متوقع ہے کہ آنے والے وقت میں ان کی حکومت آئے گی, کیونکہ لیبر پارٹی وہ پارٹی ہے جو کہ ابھی کافی زیادہ تیاری کر رہی ہے اور ان کی مقبولیت بھی کافی زیادہ ہے, کیونکہ کنزرویٹو پارٹی نے اتنے زیادہ بلنڈرز کیے ہیں جس کی وجہ سے ان کا ووٹ بینک بہت زیادہ گر چکا ہے, اور انہوں نے اپنے دور حکومت میں 3 سے 4 اپنے پرائم منسٹر چینج کیے. اس کی یہی وجہ تھی کہ مقبولیت اور ان کو کام کی جو نوعیت تھی وہ اس طرح نہیں تھی کارکردگی جس طرح ہونی چاہیے. یہی وجہ ہے کہ بہت زیادہ چانس ہے لیبر پارٹی اب نیکسٹ پرائم منسٹر لے کے آئے گی اور وہی آنے والے الیکشن میں جیتے گی. لیبر پارٹی کی 2 اہم ایم پیز نے اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ پہ ویڈیوز پیغام جاری کیا جس میں کہا گیا ہے کہ جو امیگرینٹ سے ریلیٹڈ اتنے ٹف اور خطرناک قوانین بنائے گئے ہیں, خاص طور پر انہوں نے روانڈا کی بات کی ہے, اس میں رعایت برتی جائے, کیونکہ ان کا کہنا ہے کہ ہماری کمیونٹی رحم دل ہے اور اسی کا مظاہرہ کرتے ہوئے آنے والے وقت میں انلیگل امیگرینٹس کے ساتھ اس طرح کا رویہ نہ اپنایا جائے. اس میں کافی ڈیٹیل کے ساتھ انہوں نے بات بھی کی ہے جس کا لنک بھی میں نیچے آپ کو دے رہا ہوں. اب دیکھتے ہیں کنزرویٹو پارٹی کی طرف سے کیا رزلٹ آتا ہے, لیکن فی الحال لیبر پارٹی انلیگل امیگرینٹس کی ہیلپ کرتی ہوئی نظر آ رہی ہے. اب دوستو بات کرتے ہیں پینشن کا نیا قانون اسپین لے کے آ رہا ہے. 1 جنوری 2024 سے امپلیمنٹ ہو جائے گا. اب 65 66 67 کو چھوڑے اب 68 ایئرز پر آپ کو پینشن ملے گی. آپ 66 ایئر پہ اپنا کام چھوڑ سکتے ہیں, لیکن اپلائی آپ نے 68 ایئر پہ ہی کرنا ہے اگر آپ 100% اپنی پینشن لینا چاہتے ہیں. اگر میڈیکلی فٹ ہے, سب کو ٹھیک ہے, تو آپ کو 68 ایئر پہ پینشن کا رائٹ دیا جائے گا اپلائی کرنے کے لیے, جو کہ بہت زیادہ اوور ایج ہے, جس کی وجہ سے آنے والے وقت میں ہو سکتا ہے کچھ ہڑتالوں کا بھی سامنا حکومت کو کرنا پڑے. ایک اور اہم رائت کی بات کرتے ہیں کہ ایک جو ہے وہ 2 اہم مطالبے کیے گئے ہیں. ایک تو فراڈ پہ آپ کو بتاتا چلوں کہ سزا جو ہے وہ سامنے آئی ہے. فراڈ اگر آپ کرتے ہیں سیکورٹی سوشال سے تو انہوں نے تجویز کیا ہے کہ 3 سال تک کا آپ کو سزا دی جائے گی قید کی. اب یہ نہیں ہوگا کہ آپ کو جرمانے کیے جائیں گے. میں نے آج سے 6 مہینے پہلے بھی آپ کو بتایا تھا کہ ایک اہم قانون یہ لانے جا رہے ہیں جس میں اسندہ اور سیکورٹی سوشال کا تمام انفارمیشن اور ڈیٹیل شیئر ہوگی, اور اسندہ سیکورٹی سوشال کی دیکھ سکتا ہے اور سیکورٹی سوشال اسندے کی دیکھ سکتی ہے, جس میں فراڈ کے چانسز ختم ہو جائیں گے اور ان کا گھیرا تنگ ہو جائے گا. اب ان کی اناؤنسمنٹ آئی ہے کہ اگر فراڈ کی بزنس مین کرتا ہے, خواہ وہ آتونومو ہے, ایس ایل امپریس ہے, ایسے امپریس ہے, کوئی بھی بزنس مین ہے وہ فراڈ کرتا ہے اسپین حکومت کے ساتھ فائنینشلی, تو اس کو جو ہے وہ 3 سال تک کی سزا ہو سکتی ہے اور یہ جرمانوں کے علاوہ ہوگی. یہ کافی اہم فیصلہ ہے جو کہ آنے والے وقت میں امپلیمنٹ ہو جائے گا. اس کا لنک بھی آپ کو نیچے مل جائے گا, آپ اس کو بھی کلک کر کے دیکھ سکیں گے. اور دوسرا جو سپریم کورٹ نے اہم فیصلہ کیا ہے وہ بھی کافی زیادہ اہم نوعیت کا ہے. سپریم کورٹ کا کہنا ہے کہ جو منیمم سیلری مقرر کی گئی ہے اس پہ حکومت لازمی طور پہ امپلیمنٹ کروائے, کیونکہ بہت سارے شعبے ایسے ہیں جہاں پہ منیمم سیلری بھی نہیں دی جا رہی. یہاں پہ یہ بھی آپ کو بتاتا چلوں کہ جو ہمارے لوگ ہیں جو مختلف لوگوں کو جاب پہ رکھتے ہیں وہ بھی منیمم سیلری کی اس ریکوائرمنٹ کو پورا نہیں کر رہے ہوتے, جس کی وجہ سے ان کے گرد بھی گھیرا تنگ ہو سکتا ہے. اور سپریم کورٹ کا یہ فیصلہ کافی واضح ہے کہ منیمم سیلری پہ حکومت اپنا لین آرڈر جو ہے وہ کمپلیٹ کرے, اس پہ امپلیمنٹ کروائے. یہ یاد رکھیں کہ اس وقت 2023 میں 1080 یورو منیمم سیلری ہے اسپین کی. جو لوگ بھی 1080 یورو سے کم کسی امپلائی کو پے کرتے ہیں وہ جرم کر رہے ہیں اور ان پہ
قانونی کارروائی ہو سکتی ہے۔ اس وجہ سے سپریم کورٹ کے اس فیصلے کی روشنی میں جو لوگ بھی اپنے امپلائیز کو رجسٹرڈ طور پہ اتنی سیلری دے رہے ہیں وہ اپنے آپ کو اب آنے والے وقت میں قانون کے شکنجے میں سمجھے اور آنے والے وقت میں اس پہ کارروائی ہو سکتی ہے۔ اب فوراً یہی سٹیپ لیے جا سکتے ہیں کہ کم سے کم امپلائیز کو 1080 یورو جو ہے وہ سیلری دی جائے۔ تو دوستو یہ تھی آج کی اہم نیوز اور انفارمیشن۔ ملیں نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔